تو آپ کے سامنے خوبصورت ڈش پک کے تیار ہو گئی. اب آپ سے آپ کی بیگم کہہ رہی ہے کہ یہ میں نے پکایا ہے. آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں, یہ چولہے نے پکایا ہے. یہ کس نے پکایا ہے؟ کیونکہ چاول کو چولہا گرم کیا, چکن کو گلایا کس نے؟ ہیٹ نے. تو یہ ہیٹ ہے جو پکا رہی ہے, ہیٹ ہے جو چاول کو گلا رہی ہے. تو بیگم کہے گی نا کہ ہیٹ میں کیا خود اتنی عقل ہے کہ کب اس نے پکانا ہے اور کب اس نے آلو چاول اور بیف یا مٹن کو ملانا ہے آپس میں, اور کتنی دیر کے بعد اس ہیٹ نے ختم ہونا ہے. کہا کہ ہیٹ نے تو کیا ہے, لیکن وہ ہیٹ چولہا جلایا میں نے تھا, دیگچی کے اندر چاول ڈالے میں نے ہیں. جہاں مینجمنٹ نہیں, مینیجر نہیں ہوگا کوئی, وہاں مینجمنٹ نہیں ہوگی. تو یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے کہ جب اس نے پیدا کیا تو اس نے موت کو بھی ساتھ میں پیدا کیا ہے.